इद्दत केस की आज डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अंदर थी और लास्ट हियरिंग के ऊपर अदालत ने फैसला जो है वो महफूज किया था और कहा था कि आज के दिन फैसला जो है सुनाया जाएगा और फैसला सुनाने से पहले एक मौका जो है खाविर मानका के वकील को जो है वो दिया जाएगा। अब सुबह क्या हुआ कि 9 बजे खाविर मानका के वकील आए, कोई नहीं, उसने जूनियर भेज दिया और कहा कि वो सुप्रीम कोर्ट में है। बहाने 10:30 बजे आते हैं और खाविर मानका के वकील शुरू करते हैं। शुरू जो ही वो करते हैं तो खाविर मानका आ जाता है, कहते जी कि मैंने दलाइल लेने। हमने अदालत को कहा कि इसके दलाइल बनते ही नहीं है क्योंकि फाइनल स्टेज के ऊपर अपने फैसला महफूज कर लिया। जो भी आपने 5, 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट, क्योंकि अदालत इसलिए अपॉर्चुनिटी देना चाहती थी कि कल ये कहें कि रिजवान अब्बासी जो है वो उसको सुना नहीं गया, यानी कि खाविर मानका के वकील को सुना नहीं गया, तो लिहाजा फैसला जो है यकतरफा दे दिया गया। तो हम पहले ही इस जज के ऊपर अदम एतमाद कर चुके थे और हमें यही एक्सपेक्ट थी और हम इस फैसले को नहीं मानते। मानना तो डेफिनेटली जो भी था उसने नहीं माना था, लेकिन अदालत ने एक वो जो लीगल एक फॉर्मेलिटी होती है या एक वो कह लें कि एक वो खाना पूरी जो होती है कि ये चीज भी ना रह जाए कि इनको आखिरी मौका नहीं दिया गया। क्योंकि आपको पता है कि खाविर मानका का वकील इससे पहले डेनमार्क भाग गया था और वही डेनमार्क भागने के बाद दोबारा जो है वो आया है और डिले टैक्टिक्स जैसे 2 दिन के अंदर इस केस के अंदर फैसला सुनाया गया था, 2 दिन के अंदर इद्दत केस के अंदर। और यहां पर मुसलसल डिले टैक्टिक्स की जा रही थी कि लंबी बहसें, लंबी समातें, एक ही नुक्ते के ऊपर बार बार एक ही चीज, बार बार एक ही डॉक्यूमेंट, बार बार कभी कोई चीज पढ़ते हैं, कभी शहादत पढ़ते हैं, कभी जिरा जो है पढ़ते हैं, कभी कोई चीज पढ़ते हैं, सिर्फ और सिर्फ लटकाने के लिए। आज जब उसने बात शुरू की, अदालत ने इजाजत दी, हमारे मना करने के बावजूद इजाजत दी। हालांकि हमने अदालत को कहा कि इसके ऊपर तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए और क्योंकि इसने इंटरप्शन की है, कोर्ट की समाअत की प्रोसीडिंग के अंदर जो है वो मुदाखलत कर रहा है, रोक रहा है और ये जो तरीकाकार इस्तेमाल कर रहा है। अब हमें पता था कि ये सारा जो है ये गलीज लैंग्वेज जो है वो इस्तेमाल करेगा और हमें पता था क्योंकि इससे पहले भी जब समाअत हुई तो इसका सिर्फ और सिर्फ ये काम था कि मीडिया के टिकर बने, मैं जो मेरा बकवास करना है वो मैं करता रहूं और गालियां बकता रहूं और सारा करता रहूं। हमने अदालत को कहा कि इसे ना सुनने का मौका दिया जाए, इसे ना सुना जाए, लेकिन अदालत ने उसे परमिशन दी और जब वो बात शुरू करने लगा तो उसने जो है वो गालियां जो है वो बकी। तो हमने उसके ऊपर जो है वो शदीद अदालत के अंदर शोर मचाया कि हम जो है वो तहम्मुल मिजाजी से इसलिए कर रहे हैं कि हम चाहते हैं कि आज केस का फैसला हो जाए। हमारा मकसद ये था कि इस केस को लटकाया ना जाए, जो भी करना है, जो भी बात करनी है, जो भी उन्होंने बोलना है बोलें, लेकिन फैसला आज सुनाया जाए। लेकिन ये इजाजत हम कभी भी नहीं देंगे कि वो खान साहब को या बीबी साहबा को गालियां बकेंगे। मैंने कहा कि ये वही खाविर मानका है। जब इसको जो है वो पहले इसकी वीडियो, इसकी स्टेटमेंट मौजूद है, ये बड़ी जनाब पाकदामनी और बड़े वीडियो बयान देता था और आज ये जानबूझकर इस तरह की स्टेटमेंट देना, फिर इसे उठाया गया, उठाकर इसे लाया गया, इसे मुकदमा करवाया गया और आज ये सिर्फ डिले टैक्टिक्स करने के लिए कि केस को लटकाया जाए। अदालत ने सारी चीजें सुनी और जो मेरे साथ मौजूद थे उस्मान गिल साहब वो भी बोल रहे थे, मिशाल भी बोल रही थी, बाकी भी सारे वकला बोल रहे थे, बैरिस्टर गौर भी बोल रहे थे। सारे कह रहे थे कि जज साहब आपने इंसाफ देना है, फेयर ट्रायल हर शख्स का हक है और आपने फेयर ट्रायल जो है वो करना है और आपने आज फैसला महफूज किया हुआ था तो फैसला आपने सुनाना है। क्योंकि इससे पहले रिक्यूजल की दरखास्त, यानी कि जज को रिक्यूज किया गया था, वो खाविर मानका ने कहा था कि आप मेरे केस की समाअत जो है ना करें और अदालत ने उस दरखास्त को खारिज कर दिया था। जब उस अदालत ने उस दरखास्त को खारिज कर दिया था तो दूसरी दफा ये कहना कि आप केस की समाअत ना करें उस वक्त खारिज इस वजह से किया गया था क्योंकि अदालत ने ये कहा था कि कोई जस्टिफिकेशन नहीं दे रहे जिसकी वजह से मैं केस ना सुनूं, कोई मुझे रीजन नहीं लग रही कि जिसकी बुनियाद के ऊपर मैं रिक्यूजल करूं या मैं केस ना सुनूं। लेकिन उसने आज फिर वो क्योंकि प्लांट किया गया था, पीछे से लाया गया था, फिर साथ एक जत्था लाया गया था अदालत के अंदर जो पीछे से शोर मचा रहा था। हमने पहले ये समझा कि हमारे लोग जो हैं, हमने अपने लोगों को चुप कराया, अपने वकला को चुप कराया, क्योंकि हमने इसलिए चुप करवाया, हम इसलिए चुप करवा रहे थे कि आज केस का फैसला हो जाए। वो केस लटकाना चाहते थे, हम चाहते थे कि समाज जो है मुलतवी ना हो जाए, कोई हंगामा आराई ना हो जाए। हमने अपने लोगों को कहा कि आप पुरअमन रहें, जो भी ये बकवास करता है आप बर्दाश्त करें। हमने हर खान साहब की रिहाई, बुशरा बीबी की रिहाई के हवाले से हमारी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस है। ये चीजें, ये बौतान, ये सारा इसने किया है, जो इसने बकना है बकता रहे, लेकिन हमें इस वक्त फैसला चाहिए, सजा खत्म हो ताकि
جو ہے آج بی بی صاحبہ کی حد تک رہائی ہو سکتی تھی اور خان صاحب کی حد تک صرف سائفر کیس بچ جانا تھا. تو ہم چاہ رہے تھے کہ یہ کیسز جو ہیں اس میں ان تمام کیسز کے اندر بریت والی سائڈ پہ ہم جائیں. اگر ہم یہاں پر اس کے اوپر ڈالیں گے, اس کو تھپڑ ماریں گے, اس کو ماریں گے, اس کو روکیں گے, وہاں پر شور شرابہ کریں گے, تو پھر اس سے کیا ہوگا کہ عدالت میں ہنگامہ آرائی ہو جائے گی, کیونکہ وہ لوگ لے کر آئے ہوئے تھے, وہ ہاتھاپائی چاہتے تھے, وہ چاہتے تھے کسی صورت سماعت ملتوی ہو, یا خاور مانکا بکواس کرے اور ان کے وکیل اس کے اوپر حملہ کر دیں, اس طرح کے بکواس کرے, یا پھر جو ہے وہ جو اپنے لوگ لائے ہوئے تھے وہ لوگ بولیں اور وہ لوگ بکواس کریں. لیکن ہم نے بڑا جو ہے اس کے اندر ہمارے تمام وکلاء خواتین جتنی تھی بڑا انہوں نے عقل مندی کا سب نے مظاہرہ کیا, اور انہوں نے کہا, سب نے کہا کہ جناب آپ کیس کی جو سماعت ہے وہ جاری رکھیں اور اس کے اندر فیصلہ جو ہے ہم چاہتے ہیں کہ آج ہی ہو. مسلسل جب 10 منٹ کا ٹائم دیا گیا, 20-25 منٹ ہو گئے, ہم نے عدالت کو کہا کہ 25 منٹ ہو گئے, وہ ہمارے اوپر اٹیک کر رہا تھا, وہ وکیلوں کے اوپر اٹیک کر رہا تھا, وہ وکیلوں کے بارے میں بکواس کر رہا تھا. ہم نے برداشت کیا, ہم نے عدالت کو کہا کہ آپ ریگولیٹ کریں, آپ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کا حق ہے, یہ جملہ جو بولتا ہے اس کو نہ بولنے دیے جائے, یہ جو غلط زبان استعمال کرتا ہے اسے نہ بولنے دی جائے, اور آپ اس کورٹ کو ریگولیٹ کرنا آپ کی ڈیوٹی ہے اور فیصلہ سنانا آپ کی ڈیوٹی ہے. اب اس کے اوپر ڈیسائیڈ کرنا کہ یہ کیس جو ہے یہ آج آپ نے فیصلہ سنانا ہے یا نہیں سنانا, یہ ڈیسیجن آپ کا ہے. ریکیوزل کا بھی فیصلہ آپ نے پہلے کیا ہوا ہے, تو ریکیوزل بنتی ہی نہیں ہے کہ اس کیس کو نہ آپ سنیں, لہٰذا آپ مہربانی فرمائیں اور فیصلہ جو ہے وہ کریں. عدالت ہمیں لگا کہ جیسے وہ بے بس نظر آ رہی ہے, ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے جج کو پریشر ڈالا گیا پیچھے سے, ایسا لگ رہا تھا جیسے ہائی کورٹ کے ججز کہتے ہیں کہ کیمرے لگا کر ان کے بہنوئی کو اغوا کر کے ان کے ساتھ ان کو اتنا جو ہے وہ ٹارچر کر کے کہ وہ ایک ہاسپٹل میں, اس طرح کا ہمیں محسوس ہو رہا تھا کہ جج کے اوپر پریشر ڈالا گیا ہے, کہ جج صاحب بھی بالکل جو ہے چپ کر کے بیٹھے ہوئے تھے اور وہ اس کے اوپر نہ اسے روک رہے تھے, نہ جو ہے وہ فیصلہ جو ہے وہ ریکیوزل کر رہے تھے. ہم کیونکہ استدعا کر رہے تھے اور پورا میڈیا وہاں پر موجود تھا, تمام لوگ موجود تھے, خواتین موجود تھیں, وکلاء موجود تھے, اور سارے موجود ہونے کی وجہ سے عدالت جو ہے وہ جج جو ہیں وہ جو ہے اس چیز کے اوپر آ کر ایک پھنس گئے تھے, وہ اڑ گئے تھے. انہیں یہ لگ رہا تھا کہ اب میں کیسے اس کو اندر ریکیوزل کروں, کیونکہ انہیں پریشر ڈالا گیا ہوا تھا پہلے سے. تو یہ چیزیں وہاں پر ہم نوٹ کر رہے تھے. عدالت کو جب کہا, عدالت نے خود بھی مانا کہ بالکل میں نے ریکیوزل کی اور اس معاملے کے اوپر سارا معاملہ کیا, اور ان کو بھی کہا کہ ریکیوزل میں کر چکا ہوں, تو یہ کوئی جذبات نہیں ہے. لہٰذا ساری سماعت مکمل ہونے کے بعد آخرکار یہ ہوا کہ عدالت نے یہ کہا کہ جج نے کہا کہ میں یہ کیس اس سے ریکیوز کرتا ہوں, نہیں سنتا ہوں. اور اس کے بعد انہوں نے جو ہے وہ لیٹر لکھ دیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کو, انہوں نے جو ہے وہ کہا ہے کہ میں کیس نہیں سنوں گا. اب اس کا صرف کیا مقصد تھا, مقصد یہ تھا کہ جج صاحب پیچھے ہٹ جائیں, کسی اور کے پاس کیس جائے, پھر دوبارہ سے سماعت شروع ہو, پھر دوبارہ سے دلائل شروع کیے جائیں. ہم اس چیز کی پرزور مذمت کرتے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ عدلیہ آزاد نہیں ہے. یہ جو آ کر فارم 47 کی پیداوار اور جو لوگ بھجوائے جاتے ہیں, خاص طور پر کسی کے کہنے کے اوپر, کسی کے اشارے کے اوپر جو آ کر اٹیک کرتے ہیں, انہیں اس چیز سے تکلیف ہے کہ عدلیہ جو ہے وہ آزاد نہ ہو, عدلیہ کے اندر عدلیہ کو پریشر ڈالا جائے. اس بات کا ہم ذکر کرتے ہیں کہ ایسے پریشر ڈالا جاتا ہے عدلیہ کے اوپر. اگر جج جو ہیں انہوں نے فیصلہ سنایا ہی نہیں ہے, تو آپ پہلے سے آ کر اس طرح کی ہنگامہ آرائی کر کے آپ کیس نہ سنیں, کیا ریزن ہے, وجہ بھی تو بتائیں نا. عدالت نے میرٹ کے اپنے جو پروسیڈنگ جو قانونی طور پر کیس چلانا ہوتا ہے اس کے مطابق کیس چلایا, لیکن اس جج کو اتنا کیا گیا کہ اس جج نے ریکیوز کر لیا ہے, اور اس کیس کے اندر اب ڈیلے ہو گیا ہے. اس کیس کے اندر لٹکا دیا گیا ہے کہ بی بی صاحب رہا نہ ہو, خان صاحب کی اس میں رہائی ختم نہ ہو. ادھر آپ نے سائفر کیس دیکھا کہ جس طرح سے وہ یوم تکبیر ڈے جو ہے آ کے اور اس کو لٹکایا گیا ہے, اس طرح سے یہ لٹکایا گیا ہے. یہ نہیں چاہتے کہ خان صاحب کی رہائی ہو, صرف اور صرف واحد حل سڑکوں پر نکلنا ہے. اور میں ہمیشہ بار بار آپ سے صدا کرتا ہوں کہ جس وقت پرامن احتجاج کی کال دی جاتی ہے, خدا را تمام لوگوں سے میری گزارش ہے کہ تمام نکلیں. پھر یہ نہ کوئی دیکھے کہ وہ نکل رہا ہے اس کو دیکھ کے خود ٹویٹ کریں, بلکہ خود سارے لیڈ کریں, خود سارے آئیں, خود سارے نکلیں. جب تک آپ نہیں نکلیں گے آپ کے ملک کے اندر یہی ہوگا. ایک سابق وزیر اعظم, ایک سابقہ خاتون اول کے ساتھ یہ سلوک ہو رہا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کو کوئی اس ملک کے اندر انصاف دے گا؟ کیا اس ملک کے اندر آپ کے ساتھ جو ظلم ہوا ہے, کیا اس کے اوپر آپ کو نظر نہیں آتا کہ آپ کے ساتھ کیا ہوا ہے, یا آپ اپنے بچوں کے لیے کیا کرنے جا رہے ہیں, کہ آپ کے بچے بھی اسی طرح کے سسٹم کے اندر رہیں گے؟ تو اس لیے آپ نے تیار ہونا ہے. کپتان کال دے گا اور انشاءاللہ پورا پاکستان نکلے گا. ہم اس فیصلے کی پرزور مذمت کرتے ہیں. ہم اس فیصلے کو جو ریکیوز کیا گیا ہے اس کو نہیں مانتے. جو آج عدالت کے اندر کارروائی کی گئی ہے, جو آج پلان کیا گیا تھا, یہ ایک شرمناک حرکت ہے. اور جنہوں نے سب نے یہ پلانٹ کیا, یہ حرکت کروائی, ان کے لیے شرم کا مقام ہے. کیا ان کے گھر
گھر میں مائیں بہنیں نہیں ہیں، مائیں بہنیں وہاں پر موجود تھی عدالت کے اندر جہاں پر یہ بکواس کیے جا رہے تھے، اور یہ کروایا گیا، اور یہ ہے بزدلی اور یہ ہے ہارنا، یہ چیز ہے جو آپ ہار چکے ہو، یہ ہے بزدلی جو آپ ڈیلے ٹیکٹس کر کے بھاگ کے ججز کو یرغمال بنا کر پلانٹ کر کے لوگوں کو لا رہے ہو۔ اگر اتنے ہی بہادر دلیر اور جرت والے ہو تو پھر آؤ مقابلہ کرو، پھر میرٹ کے اوپر قانونی طور پر مقابلہ کرو۔ وہ مقابلہ تم کر ہی نہیں سکتے کیونکہ تم یہ ہار چکے ہو۔